ناظرین، وقت کی آواز چینل کے ذریعے خبریں آپ تک پہنچائی جا رہی ہے، لہٰذا آپ سے التماس ہے کہ ہمارے چینل وقت کی آواز کو سبسکرائب کریں، لائک، شیئر اور کامنٹس کے ذریعے آپ کے خیالات کا اظہار کریں۔ ناظرین اکرام، الجواد ویلفیئر ٹرسٹ ادونی کی جانب سے آج رمضان امداد پروگرام منعقد ہوا۔ اس پروگرام میں ماہ رمضان کی آمد کو مد نظر رکھتے ہوئے ادونی شہر کے موزنین اور بیواؤں میں اناج کی تقسیم عمل میں آئی، جس میں 25 کلو چاول، 5 کلو آٹا، 2 کلو تیل تقسیم کیا گیا۔ یہ پروگرام مدرسہ نظامیہ ادونی کے احاطے میں منعقد ہوا۔ محترم ناظرین و سامعین، خدمت خلق کے اس جذبے نے سال گزشتہ کی طرح اس سال بھی شہر ادونی کے 53 مساجد کے مؤذنین حضرات کے لیے اور غربا اور بیواؤں کے لیے بھی اس اسکیم کے تحت الجواد ویلفیئر ٹرسٹ کے جانب سے رمضان امداد تقسیم عمل میں لائی جا رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اس کار خیر میں حصہ لینے والوں کو جزائے خیر دے۔ انہوں نے اللہ کے بندوں کا خیال رکھا ہے، اللہ ان کا خیال رکھے، ان کی عمر میں، صحت میں برکت عطا فرمائے، زمینی آسمانی بلاؤں سے انہیں حفاظت فرمائے، اور اسی طریقے سے ان کے رزق میں برکت عطا فرمائے، ان کی اولاد کو ان کی آنکھوں کا ٹھنڈک بنائے۔ اور اللہ سے یہ دعا ہے کہ اس امداد کو اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل قبول فرمائے، اور لوگوں کو اس میں جڑنے اور اس کام کو مزید مستحکم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم، میرا نام نذیر احمد، الخیر ٹرسٹ کے پریسیڈنٹ ہوں میں۔ نوجوان کمیٹی والے، کام کرنے والے انجینئر ہیں، اپنے اپنے طور سے مہینہ مہینے 500,000 روپئے جمع کر کر یہ اسکیم چلا رہی ہیں۔ 50 کو 3 مسجدیں کے موزانہ کو تقسیم کر رہی ہیں، 25 کلو چاول، 5 کلو آٹا، 2 کلو تیل تقسیم کیا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے سب کے سب موزانہ میرے کو دعا کرنا۔ السلام علیکم۔